ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد کوئی نبی نہیں آ سکتا. اب دنیا اس کو مانے یا نہ مانے, جب تک ہم تو باقی ہیں, ہم اس عقیدہ پر قائم, اور انشاءاللہ اس عقیدہ سے ہمیں کوئی دور نہیں کر سکتا ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم, اللہ نے اپنی وحدانیت کو نہ سے بیان کیا, لا الہ الا اللہ, اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو بیان کرنے کے لیے ما کا استعمال کیا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم, اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بھی اعلان کیا اور ساتھ میں ان کے خاتم النبیین ہونے کو بھی بیان کیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے وہ آخری نبی ہیں کہ جن کے بعد اب کبھی کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا. یا اللہ زندگی بھی ایسی دے جیسی اپنے محبوب کو دی, موت بھی ایسی دے جیسی اپنے محبوب کو دی. مصطفیٰ آپ ہیں, مجتبی آپ ہیں, یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں, یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں. His prophecies failed so often that it could not have been chance. There had to be a supernatural agent making a mockery of this man again and again and again at every turn. Every time he claimed prophecy, every time he claimed to be a prophet, every time he claimed that a certain opponent was going to die, yes, he used to make death prophecies all the time, he would be made to look like he was humiliated. And that was what really filled me with fear and made me realize that Allah subhanahu wa ta'ala is actively making this man look like a liar. So Mirza Ghulam Ahmad ka wo dawa jo hai wo yahi hai کہ آخرین کے لیے اب میں ہوں. اب قرآن کہتا ہے کہ آخرین کے لیے بھی وہی ہیں جو امیین کے لیے تھا. سورہ جمعہ, جمعہ کے دن پکار پکار آپ کو بتاتی ہے کہ ہر جمعہ آپ حضور کی اس ختم میں کا اقرار کرتے ہیں کہ امیین کے لیے بھی وہی اور آخرین کے لیے بھی وہی. ہم لوگ ختم نبوت کے لیے کانفرنس کر کے اپنے عوام تک, اپنے بھائیوں تک ہم لوگ میسج کیوں دیتے ہیں, کیوں پیش کرتے ہیں؟ اس لیے کہ اگر ختم نبوت نہ مانی جائے تو امت ٹوٹتی ہے. ہم اپنے بچاؤ کے لیے, عمر امت کے طور پر اپنے قیام کے لیے اور اپنی بقا کے لیے اپنے عقیدے کا پیغام دے رہے ہیں. ختم نبوت زندہ باد, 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 ختم نبوت زندہ باد.